Audio Jungle. Audio Jungle. ये कौम बनेगी, ये कौम एक अजीम कौम बनेगी, ये कौम दुनिया का लोहा बनेगी। ये कबूल बाजी है आपको? खून की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे। तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा जी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यकीनन आप खैरियत से होंगे। आज हम मौजूद हैं नाज़रीन यूसी 32 के अंदर रेशम बाज़ार बाई खान चाड़ी, जहाँ पर आज नाज़रीन इस यूसी से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जनाब सलीम राजपूत भुट्टो आप चेयरमैन उम्मीदवार, और साथ नाज़रीन सलमान सरफराज साहब उम्मीदवार वाइस चेयरमैन। आज इस 32 यूसी में हम हाज़िर हुए हैं और हम इस 32 यूसी के जितने भी बाशऊर नौजवान और जितने भी बुज़ुर्ग हैं, यहाँ के अहबाब भी हमारे दरमियान मौजूद हैं। चलते हैं और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। पहले हमारे जो बुज़ुर्ग शहरी मौजूद हैं जनाब मोहतरम मोहम्मद यूनुस कुरैशी साहब, हम इनके भी मशकूर हैं कि इन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बावसीला जनाब मोहतरम सलीम राजपूत भुट्टो साहब के अल्हम्दुलिल्लाह वसीले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया। बावसीला जनाब सग़ीर अहमद कुरैशी साहब जो डिस्ट्रिक्ट सदर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। आए नाज़रीन गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं यूनुस कुरैशी साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम भाई। बात ये है कि यहाँ एक वक्त हमें रहते हुए हो गया और हमने सबको देखा और जो है मकसद ये है कि समझा, लेकिन बात कोई समझ में नहीं आई, क्योंकि आज तक एरिए में लोग खड़े होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन काम कोई नहीं होता। तो इसी जज्बे को लेकर हमने कहा चलो भाई अभी इस वक्त पीपल्स पार्टी का उरूज भी है और काम भी कराती है, तो हमारी भी मंशा ये है कि हमारे इलाके के काम हो, और अल्लाह ने अगर हमें चांस दिया तो इंशाल्लाह करेंगे, और नहीं भी तो हम वैसे भी इंशाल्लाह आप लोगों की खिदमत के लिए तैयार हैं। हमें चांस देकर आप देखें इंशाल्लाह, तो इसका आपके सामने नतीजा खुद आएगा। अच्छा सर, कोई पैगाम देना चाहेंगे नाज़रीन को? बस यही है, आप लोगों से अर्ज़ है कि भाई देखो ना, अगर अच्छे लोगों को इंतखाब करोगे तो इंशाल्लाह आपको अच्छाई मिलेगी, और अगर नहीं तो जिस तरह आज तक सिलसिला चलता आया है और चलता रहेगा, ये ज़रूरी नहीं कि किस पार्टी से और कौन है। आप ये जो कैंडिडेट खड़ा हुआ है उसको देखने का है कि उसमें क्या खूबियाँ हैं, क्या बात है, वाकई वो हमारे प्रोग्राम पर पूरा उतर सकता है, तो हम उसको मकसद ये है कि हेल्प करें। और नहीं तो बहुत सारे लोग हैं कहते कुछ हैं, इलेक्शन हो जाते हैं, सब कुछ होते हैं, उसके बाद नज़र नहीं आते। इंशाल्लाह आपको हम जो है ना इस बात से मायूस नहीं करेंगे, और आप जब भी जिस वक्त भी जो भी होगा हमारे लायक काम हमके साथ खड़े होंगे। बहुत शुक्रिया सर। और अब चलते हैं नाज़रीन जनाब मोहतरम सलीम राजपूत भुट्टो साहब, जिनके बारे में मैं आपको कुछ बता दूं, मेरे बहुत ही करम फरमा हैं और बुज़ुर्गों से भी बड़ी एक लगन रखते हैं। अभी से नहीं, बहुत अरसे दराज से अल्हम्दुलिल्लाह एक लगन भी रखते हैं और काम का जज्बा भी लिए अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ काम भी इस यूसी के अंदर बहुत सारे काम भी कराते हैं, और वक्तन फ़वक्तन हम इनकी एक्टिविटीज़ देखते रहते हैं। कभी कहाँ के मामलत को देखते हैं, कभी सेवरेज का मामला आता है, कभी हेस्को का मामला आता है, सब मामलत को, कभी वासे का हैदराबाद वासे का मामला आता है, तब भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मोहतरम सलीम भुट्टो राजपूत साहब खड़े होते हैं। आए इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। 32 यूसी रेशम बाज़ार के बाई खान चाड़ी के ये उम्मीदवार हैं चेयरमैन के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है, आप खैरियत से हैं? पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने हमारे लिए टाइम निकाला, बहुत शुक्रिया सर। और दूसरी बात है कि इलेक्शन के हवाले से हैदराबाद के अंदर पहले भी पीपल्स पार्टी इलेक्शन लड़ती रही, लेकिन ऐसे इलाके हैं कि जिसके अंदर ये पहली दफ़ा पीपल्स पार्टी ने हर इलाके से हमारा पैनल उतारा है, और कोई ऐसी यूसी नहीं है कि जो हमारे पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार ना हो। दूसरी बात है, पीपल्स पार्टी ने अब ये देखा है कि हमारे उर्दू बोलने वालों ने जो एक कदम आगे बढ़े, तो पीपल्स पार्टी ने 2 कदम आगे बढ़ के और ये कहा कि आप लोग उर्दू बोलने वाले ही हमारे दोस्त और भाई हो, तो आप अपने अपने इलाके से आप उम्मीदवार हो, और हम आपको गवर्नमेंट की भी सपोर्ट करेंगे, और इलाके के लिए जो तरक्याती कामों के हवाले से हम जायज़ आपकी मदद करेंगे। हैदराबाद भी हमारा है और इंशाअल्लाह ताला सिंध भी हमारा है, और हैदराबाद के मेयर के हवाले से भी जो हमने कोशिशें की हैं, जो पीपल्स पार्टी ने, सगीर कुरैशी भाई ने और जाम खान शोरो साहब ने, हमारे जितने भी यहाँ पर जब्बार खान हैं, आजीज़ धामरा हैं, और जो ज़िम्मेदार हैं यहाँ पर, लेकिन हमारे अज़हर सियाल भाई हैं, और जिस तरीके से ये इन्होंने किया है सगीर कुरैशी भाई ने, तो हैदराबाद जो इनको ज़िम्मेदारी मिली है इन्होंने बखूबी निभाई है, और पूरे परेटाबाद, हैदराबाद, शाही बाज़ार,
قلعہ ہو. یہ بھائی خان چاڑی کی یوسی ہے, یوسی 32, جو ہماری بھائی خان چاڑی سے لے کے اور چھوٹی گٹی تک ہمارا ایریا ہوتا ہے. لیکن ہم نے پہلے بھی, مجھے اللہ پاک نے عزت دی, جو میں 2 دفعہ کونسلر بنا, اور یہ سب لوگ جانتے ہیں. ہمیں کسی کی برائی کر کے اپنی اچھائی نہیں دکھانی ہے. لوگوں کو معلوم ہے کہ ہم نے یہاں پر خدمت کی ہے اور خدمت کرتے رہیں گے, کیونکہ اسی خدمت کے جذبے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑا مقام دیا. کیونکہ میری 60 سال ایج ہے, اور میں نے اس کے اندر 20 سال کی ایج سے میں نے 40 سال جو خدمت کی ہے وہ یہ ہے کہ میں تال کا چیئرمین بھی لطیف آباد کا بنا. اللہ پاک نے اس میں عزت بخشی. میں درگاہ سخی عبدالواصف جیلانی رحمۃ اللہ علیہ پہ مذہبی امور کمیٹی کا چیئرمین بنا. میری یہ خدمت اللہ تعالیٰ نے قبول کی. اور میں بابا صلاح الدین میں درگاہ پہ بھی مذہبی امور کمیٹی کا چیئرمین بنا, اور درگاہ کلندر پاک پہ جو پیٹی ہوتی ہے اس کے اوپر بھی مجھے انچارج رکھا. تو یہ اللہ پاک کی مہربانی ہے, بزرگوں کی دعا ہے. ابھی ہمارا جو الیکشن لڑنے کا مقصد یہ ہے, ہار جیت جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. آپ کوشش کریں اور اپنے علاقے کی خدمت کریں تو خدا آپ کی مدد کرتا ہے. اگر آپ یہ سوچیں کہ یار میں الیکشن میں حصہ لوں گا, یا میں ہارتا ہوں یا میں جیتتا ہوں, ہم ہارنے کے بعد بھی جیتے ہوئے اس لیے ہیں کہ ہم خدمت کے لیے آئیں. ہمارا اور کوئی مقصد نہیں ہے. اپنے علاقے کو اپنا سمجھتے ہیں, کیونکہ یہاں پر جو رشتہ دار ہیں میرے, جو دوسری پارٹی سے بھی الیکشن لڑ رہے ہیں, اور بس یہ نصیب کی بات ہے کہ میرے رشتہ دار ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ ان علاقے کے لوگوں کو, جو میری یوسی 32 کے ہیں, میری یہی گزارش ہوگی کہ جو کام والا بندہ ہو اور جو آپ کو مناسب لگے کہ ہمارے علاقے کے لیے یہ بہتر ہے, اس کو آپ ووٹ دیں. میں آپ سے اپیل صرف ووٹ کی اسی لیے کروں گا, لیکن پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے میری عرض ضرور ہوگی کہ پیپلز پارٹی کی, آپ کو معلوم ہے کہ حکومت سندھ کی ہے, تو اس لحاظ سے ہمیں تھوڑی آسانی ہوگی کہ ہم خدمت کر سکیں گے, اور ہمیں فنڈ بھی مل سکے گا, اور انشاءاللہ تعالی ہم یہ کام کریں گے. آج بھی چیئرمین جو کھڑے ہیں پورے حیدرآباد پیپلز پارٹی کے, وہ آج بھی پانی برساتی نالوں کے جو پانی ہے, کسی سیوریج کا ہے, وہ کام کر رہے ہیں. لیکن نصیب کی بات یہ ہے کہ میں اوپر علاقے میں رہتا ہوں تو پانی سارا نیچے چلا جاتا ہے, تو اس سے نجات سے ہماری جان چھٹی ہوئی ہے. لیکن میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس حوالے سے کہ آپ نے میری آواز کو آگے تک چینل کے توسط سے, حیدرآباد جو نیوز ہے آپ کا, اور مذہبی حوالے سے بھی آپ کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. میرے جو وائس چیئرمین ہیں وہ سلمان سرفراز ہیں, اور کونسلر جو ہے ہم نے 2 یوسی سے 2 وارڈ سے لیا ہے. ایک ہمارا سید شبیر شاہ ہے جو وارڈ 1 سے ہیں, اور وارڈ 3 سے جو ہے ہمارے میمن برادری سے ہیں محمد زویم میمن آگبانی. تو یہ ہمارے کونسلر اور چیئرمین. لیکن اچانک آپ کا آنا اور اس حوالے سے, تو وہ کام دھندے کے حوالے سے ہے نا, وہ کچھ باہر بھی ہیں, نہیں تو ان سے بھی آپ کی میٹنگ ہوتی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ جلد کرائیں گے. 19 اور 20 تاریخ چاند کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم بڑا پروگرام کر رہے ہیں, وہ نیاز کی صورت میں بھی ہوگا اور اپنے علاقے میں بھی ہوگا. تو میں تو شکر گزار ہوں میرے پیپلز پارٹی کا کہ مجھے ٹکٹ دیا اس حوالے سے کہ میں یہاں پر خدمت کر سکوں چیئرمین کا, اور صغیر بھائی کا میں دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس قابل سمجھا اور مجھے انہوں نے ٹکٹ دیا. لیکن میں پرانی بات آپ کو بتا سکوں کہ یہ پی ایس پہلے 38 تھا جب مجھے محترمہ بے نظیر صاحبہ نے صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ دیا, اور میں الیکشن صوبائی اسمبلی کے یہاں لڑا تھا. میں صوبائی میں تھا, الہی بخش قائم خانی صوبائی میں تھے, اور قومی اسمبلی میں عمر قریشی بھائی تھے. تو وہ ٹائم ہمارا 96 کا تھا جو ہم نے گزارا. آج پیپلز پارٹی نے یہ سوچا ہے کہ ہمارے لوگوں کی ہم خدمت کریں, کیونکہ پیپلز پارٹی ہمیشہ روزگار دیتی ہے, خدمت کرتی ہے. جب تک آپ ہمیں اپنا نہ سمجھو گے, پیپلز پارٹی سے محبت کر کے دیکھو, تو پیپلز پارٹی انشاءاللہ آپ کے اعتماد پہ اترے گی, اور آپ کو انشاءاللہ تعالی اپنا سمجھ کے کام کرے گی انشاءاللہ. اچھا سر, اب 14 اگست آ رہی ہے, تو اس حوالے سے کوئی پیغام چھوٹا سا, خوبصورت سا؟ بھئی 14 اگست کے حوالے سے تو ہمارا یہ پاکستان ڈے ہے, اور اس کے اندر تو ہماری تمام جتنی بھی جماعتیں ہیں پاکستان کی, اور جتنی بھی پاکستان کے لوگ ہیں, ان کو چاہیے کہ 14 اگست بڑے محبت اور دل سے بنایا جائے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نبی پاک کے صدقے سے یہ پاکستان ہمیں عطا کیا. اور اس حوالے سے جب پاکستان ہے
تو ساری تنظیمیں ہیں اور ہم لوگ ہیں. بے شک. پاکستان کے لیے ہماری جان بھی قربان ہے. 14 اگست کے حوالے سے ہر گلی میں، ہر گھر پہ، لیکن میں ایک عرض کر سکتا ہوں، اپیل کر سکتا ہوں آپ بھائیوں سے کہ 14 اگست پہ آپ کوئی بھی آدمی کسی بھی حوالے سے ایونٹ بناتا ہے، لیکن ہر گھر کے اوپر جھنڈا پاکستان کا ضرور لگائیں. 14 اگست پہ تو ہماری یہ ایک پہچان بھی ہے، ہماری آن، اور دعا کی جائے کہ اس پاکستان کے لیے جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ پاکستان عطا کیا ہے، اور پاک فوج نے جس طریقے سے ہمارے ملک کے لیے کر رہی ہے، تمام ایجنسیاں کر رہی ہیں، ہمیں ان کے بھی احترام اور عزت اور ان کے لیے دعا گو ہونا چاہیے کہ پاکستان ہے تو سب کچھ ہے. انشاءاللہ تعالی ہم اس الیکشن میں حصہ جو لیا ہے صرف کھڑے ہونے کے لیے نہیں، الیکشن لڑنے کے لیے اور جیتنے کے لیے لڑ رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب ہوں گے، کیونکہ اللہ پہ ہمارا یقین ہے. اور ہمارے جتنے بھی ووٹر ہیں ان سے بھی میں اپیل کرتا ہوں کہ آپ ووٹ ڈالیں اور نکلیں، تو اس میں معلوم پڑے گا کہ آپ کے علاقے کے لیے آپ بھی جذبہ رکھتے ہیں، اور تمام برادری ہمارے ساتھ ہیں. اللہ ان کو خوش رکھے، آباد رکھے. ناظرین جی ناظرین کل انشاءاللہ پھر نئے مہمان کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان محمد علی نقشبندی کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پاکستان زندہ باد.